حبیب صلی اللہ علی محمد. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم said, نیت المؤمن خیر من عملہ. The intention of a mu'min is better than his action. Before watching this program, please make good intentions in order to seek the pleasure of Allah Azza wa Jal and to gain lots of virtues. For the sake of gaining the pleasure of Allah Azza wa Jal, I will seek ilm-e-deen. After acquiring knowledge from this program, I will convey it to others as an invitation towards righteousness. I will note down the important points. I will watch this program from beginning to end. Inshallah Azza wa Jal. میں مبلغ بنوں سلطوں کا خوب چرچا کروں سلطوں کا ہو کرم بحر خاک مدینہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. اللہ کے محبوب دانا غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے, جس نے مجھ پر 10 مرتبہ صبح اور 10 مرتبہ شام درود پاک پڑھا, اسے قیامت کے روز میری شفاعت ملے گی. صلو علی الحبیب محمد. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلام بھائیوں, الحمدللہ رب العالمین, ایک بار پھر ماہ رجب المرجب کی آمد آمد ہے. اس ماہ مبارک میں عبادت کا بیج بویا جاتا, شعبان المعظم میں اشک ہائے ندامت سے آپ پاشی کی جاتی, اور ماہ رمضان المبارک میں رحمت کی فصل کاٹی جاتی. صلو علی الحبیب. بصرے کی ایک نیک بی بی نے بوقت وفات اپنے بیٹے کو وصیت کی کہ مجھے اس کپڑے کا کفن پہنانا جسے پہن کر ماہ رجب المرجب میں عبادت کیا کرتی تھی. بعد از انتقال بیٹے نے کسی اور کپڑے میں کفنا کر دفنا دیا. جب قبرستان سے گھر آیا تو یہ دیکھ کر اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ اس نے جو کفن دیا تھا وہ گھر میں موجود اور وصیت کردہ کپڑے اپنی جگہ سے غائب تھے. اتنے میں غائب سے آواز آئی, اپنا کفن واپس لے لو, ہم نے اس کو اسی کفن میں کفنایا ہے جس کی اس نے وصیت کی تھی. جو رجب کے روزے رکھتا ہے ہم اس کو اس کی قبر میں غمگین نہیں رہنے دیتے. صلو علی الحبیب محمد. تو اے رجب المرجب کے قدردانوں, تعلیم و تعلم اور کسب حلال میں رکاوٹ نہ ہو, ماں باپ بھی منع نہ کریں, تو جلدی جلدی ماہ رجب المرجب میں عبادت کے لیے قبر باندھ لو, جس سے جتنے بن پڑے اتنے روزوں کے لیے ابھی سے نیت کر ڈالو. سحری اور افطار میں کم کھا کر پیٹ کا پھفلے مدینہ بھی لگاؤ. کاش ہر گھر میں اور میرے تمام جامعات المدینہ اور مدارس المدینہ میں بھی روزوں کی بہاریں آ جائیں. بس پہلی رجب شریف سے ہی روزوں کا آغاز فرما دیجئے. رجب المرجب کے ابتدائی 3 روزوں کے فضائل کی بھی تو کیا بات ہے. حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس
رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ بے چین دلوں کے چین رحمت دارین تاجدار حرمین سرور کونین نانائے حسنین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم رضی اللہ تعالی عنہما کا فرمان رحمت نشان ہے. رجب کے پہلے دن کا روزہ 3 سال کا کفارہ ہے اور دوسرے دن کا روزہ 2 سالوں کا اور تیسرے دن کا 1 سال کا کفارہ ہے. پھر ہر دن کا روزہ 1 ماہ کا کفارہ ہے. صلو علی الحبیب. سبحان اللہ. نفلی روزوں کی بھی کیا خوب بہاریں. اس ضمن میں 2 احادیث مبارکہ ملاحظہ فرمائیے. حضرت سیدتنا ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں حضور پاک صاحب لولاک سیاہ افلاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میرے یہاں تشریف لائے تو میں نے تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت سراپا برکت نے کھانا پیش کیا. تو ارشاد فرمایا تم بھی کھاؤ. میں نے عرض کی میں روزے سے ہوں. تو رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تک روزہ دار کے سامنے کھانا کھایا جاتا ہے فرشتے اس روزہ دار کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہتے ہیں. ایک اور حدیث شریف بھی سنیے اور جھومیے. حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ محبوب رب ذوالجلال صاحب خوش خصال صاحب شیری مقال صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت سراپا عظمت میں حاضر ہوئے. اس وقت حضور پرنوشاف یوم المشہور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ناشتہ فرما رہے تھے. فرمایا اے بلال ناشتہ کر لو. عرض کی یا رسول اللہ عز و جل و صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے سے ہوں. تو اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہم اپنی روزی کھا رہے ہیں اور بلال کا رزق جنت میں بڑھ رہا ہے. اے بلال کیا تمہیں خبر ہے کہ جب تک روزے دار کے سامنے کچھ کھایا جائے تب تک اس کی ہڈیاں تسبیح کرتی ہیں اسے فرشتے دعائیں دیتی ہیں. مفسر شہید حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان علیہ رحمت الحنان فرماتے اس سے معلوم ہوا کہ اگر کھانا کھاتے میں کوئی آ جائے تو اسے بھی کھانے کے لیے بلانا سنت ہے مگر دلی ارادے سے بلائے. جھوٹی توازو نہ کرے اور آنے والا بھی جھوٹ بول کر یہ نہ کہے کہ مجھے خواہش نہیں تاکہ بھوک اور جھوٹ کا اجتماع نہ ہو. بلکہ اگر نہ کھانا چاہے یا کھانا کم دیکھے تو کہہ دے بارک اللہ یعنی اللہ عز و جل برکت دے. یہ بھی معلوم ہوا کہ سرور کائنات شاہ موجودات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے اپنی عبادات نہیں چھپانی چاہیے بلکہ ظاہر کر دی جائے تاکہ حضور مفیض النور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس پر گواہ بن جائے. یہ اظہار ریا نہیں. حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روزے کا سن کر جو کچھ فرمایا گیا اس کی شرح یہ ہے یعنی آج کی روزی ہم تو اپنی یہی کھائے لیتے ہیں اور حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے عوض جنت میں کھائیں گے. وہ عوض یعنی بدلہ اس سے بہتر بھی ہوگا اور زیادہ بھی. حدیث بالکل اپنے ظاہری معنی پر ہے. واقعی اس وقت روزہ دار کی ہڈیاں اور جوڑ بلکہ رگ رگ تسبیح یعنی اللہ عز و جل کی پاکی بیان کرتی ہے جس کا روزہ دار کو پتہ نہیں ہوتا مگر سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سنتے. یہ تسبیح اگرچہ بغیر اختیار ہے مگر اس پر ثواب بے شمار ہے. جب سبزے کی تسبیح سے میت کو فائدہ پہنچ جاتا ہے تو ان ہڈیوں کی تسبیح سے خود روزہ دار بلکہ اس کے پاس بیٹھنے والوں کو بھی ثواب ملے گا. صلو علی الحبیب. میٹھے پیارے سائیں بھائی مکاشفت القلوب میں رجب درس ترجیب سے مشتق یعنی نکلا ہے. اس کے معنی ہے تعظیم کرنا. اس کو الصبر یعنی سب سے تیز بہاؤ بھی کہتے ہیں اس لیے کہ اس ماہ مبارک میں توبہ کرنے والوں پر رحمت کا بہاؤ تیز ہو جاتا ہے اور عبادت کرنے والوں پر قبولیت کے انوار کا فیضان ہوتا ہے.
اسے الاصم یعنی بہرا بھی کہتے ہیں، کیونکہ اس میں جنگ و جدل کی آواز بالکل نہیں سنائی دیتی۔ اسے رجب بھی کہا جاتا ہے کہ جنت کی ایک نہر کا نام رجب ہے، جس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید، شہد سے زیادہ میٹھا اور برف سے زیادہ ٹھنڈا ہے۔ اس نہر سے وہی پیے گا جو رجب کے مہینے میں روزے رکھے گا۔ صلو علی الحبیب۔ غنیت الطالبین میں ہے کہ اس ماہ کو شہر رجم بھی کہتے ہیں، کیونکہ اس میں شیطانوں کو رجم یعنی سنگسار کیا جاتا ہے تاکہ وہ مسلمانوں کو ایذا نہ دیں۔ اس ماہ مبارک کو اصم یعنی بہرا بھی کہتے ہیں، کیونکہ اس ماہ میں کسی قوم پر اللہ تعالی کے عذاب کے نازل ہونے کے بارے میں نہیں سنا گیا کہ اللہ تعالی نے گزشتہ امتوں کو ہر مہینے میں عذاب دیا اور اس ماہ میں کسی قوم کو عذاب نہ دیا۔ سبحان اللہ۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، ماہ رجب المرجب کی بہاروں کے کیا کہنے۔ مکاشفت القلوب میں بزرگان دین رحمہم اللہ المبین فرماتے ہیں، رجب میں تین حروف ہیں، را جیم با۔ را سے مراد رحمت الہی عز و جل، جیم سے مراد بندے کے جرم، با سے مراد بر یعنی احسان و بھلائی۔ گویا اللہ عز و جل فرماتا ہے میرے بندے کے جرم کو میری رحمت اور بھلائی کے درمیان کر دو۔ اس یاد سے کبھی ہم نے کنارا نہ کیا، پر تو نے دلا سردا ہمارا نہ کیا۔ ہم نے تو جہنم کی بہت کی تجویز، ہم نے تو جہنم کی بہت کی تجویز، لیکن تیری رحمت نے گوارا نہ کیا۔ صلو علی الحبیب۔ حضرت سیدنا علامہ صفوری رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، رجب المرجب بیج بونے کا، شعبان المعظم آب پاشی کا، اور رمضان المبارک فصل کاٹنے کا مہینہ ہے۔ لہذا جو رجب المرجب میں عبادت کا بیج نہیں بوتا اور شعبان المعظم میں آنسوؤں سے سیراب نہیں کرتا، وہ رمضان المبارک میں فصل رحمت کیوں کر کاٹ سکے گا؟ مزید فرماتے ہیں، رجب المرجب جسم کو، شعبان المعظم دل کو، جبکہ رمضان المبارک روح کو پاک کرتا ہے۔ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، اللہ کے محبوب دانہ غیوب منزہ علی العیوب عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے فرمان غیب نشان ہے، بے شک جنت میں ایک نہر ہے جس کا نام رجب ہے، اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے۔ جو ماہ رجب میں ایک روزہ رکھے اللہ عز و جل اسے اس نہر سے سیراب فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ صلو علی الحبیب۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ علی محمد۔ توبوا الى اللہ۔ استغفر اللہ۔ صلو علی الحبیب۔ صلی اللہ تعالی علی محمد۔ تابعی بزرگ سیدنا ابو قلابہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، رجب کے روزہ داروں کے لیے جنت میں ایک عظیم شان محل ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت سیدنا ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی، نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کا فرمان عظیم ہے، پانچ راتیں ایسی ہیں جس میں دعا رد نہیں کی جاتی۔ نمبر ایک رجب کی پہلی رات، نمبر دو 15 شعبان یعنی شب براءت، نمبر 3 جمعرات اور جمعہ کے درمیانی شب، یعنی یہ پورا سال شب جمعہ جو ہے، جو اجتماع میں جاتے ہیں کتنے خوش نصیب داؤد السلام کے اجتماع جو جمعرات ہوتے ہیں، الحمدللہ وہاں دعا کرنے کے کتنے موقع ملتے ہیں۔
نمبر چار، عید الفطر کی رات یعنی چاند رات، رمضان کے بعد جو چاند نظر آتا ہے. نمبر پانچ، عید الاضحیٰ کی رات یعنی دسویں شب، جس دن صبح بقرعید ہوگی، بکرے کٹیں گے، وہ رات بھی جو ہے قبولیت کی رات ہے. حضرت سیدنا خالد بن مردان علیہ رحمت المنان فرماتے ہیں، سال میں پانچ راتیں ایسی ہیں جو ان کی تصدیق کرتے ہوئے بنیت ثواب ان کو عبادت میں گزارے تو اللہ رب العزت اسے داخل جنت فرمائے گا. نمبر ایک، رجب کی پہلی رات، کہ اس رات میں عبادت کرے اور اس کے دن میں روزہ رکھے. نمبر دو اور تین، عیدین یعنی عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی راتیں، کہ ان راتوں میں عبادت کرے اور دن میں روزہ نہ رکھے، کیونکہ عیدین کے دن روزہ رکھنا ناجائز. نمبر چار، شعبان المعظم کی پندرہویں شب یعنی شب براءت، اس رات میں عبادت کرے اور دن میں روزہ رکھے. نمبر پانچ، شب عاشوراء یعنی محرم الحرام کی دسویں شب، کہ اس رات میں بھی عبادت کرے اور دن میں روزہ رکھے. تو ان کے کیا فضائل ہیں؟ کہ جو ان کی تصدیق کرے، بنیت ثواب ان کو عبادت میں گزارے تو اللہ تعالیٰ اسے داخل جنت فرمائے گا. حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ بے چین دلوں کے چین سرور کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے. رجب کے پہلے دن کا روزہ تین سال کا کفارہ ہے اور دوسرے دن کا روزہ دو سالوں کا، جبکہ تیسرے دن کا ایک سال کا کفارہ ہے. پھر ہر دن کا روزہ ایک ماہ کا کفارہ ہے. صلو علی الحبیب. حضرت سیدنا عثمان بن مطر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ بے کسوں کے مددگار، شفیع روز شمار، غیبوں پر خبردار بیدن پروردگار عز و جل و صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان خوشگوار ہے، رجب بہت عظمت والا مہینہ ہے، اللہ تعالیٰ اس ماہ میں نیکیاں دگنی کر دیتا ہے. جس نے رجب کا ایک روزہ رکھا گویا اس نے ایک سال کے روزے رکھے، اور جس نے سات روزے رکھے تو دوزخ کے ساتوں دروازے اس پر بند کر دیے جائیں گے، اور اگر کسی نے آٹھ روزے رکھے تو اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جائیں گے، اور جو دس روزے رکھے تو اللہ عز و جل سے جس چیز کو مانگے وہ اسے عطا کر دے گا، اور جو پندرہ روزے رکھے تو آسمان سے ایک منادی ندا کرتا ہے، تمہارے پچھلے گناہ بخش دیے گئے، اب اپنے اعمال دوبارہ شروع کرو. اور جو اس سے بھی زائد روزے رکھے تو اللہ تعالی اس پر مزید کرم فرمائے گا. اور ماہ رجب ہی میں اللہ تعالی نے نوح کو کشتی میں سوار کروایا تو نوح نے خود بھی روزہ رکھا اور اپنے ہم نشینوں کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا. صلو علی الحبیب. محقق علی الاطلاق خاتم المحدثین حضرت سیدنا شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ رحمت اللہ القوی نقل کرتے ہیں کہ سلطان مدینہ قرار قلب و سینہ فیض گنجینہ صاحب معطر پسینہ باعث سے نزول سکینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان باقرینہ ہے، ماہ رجب حرمت والے مہینوں میں سے ہے اور چھٹے آسمان کے دروازے پر اس مہینے کے دن لکھے ہوئے ہیں. اگر کوئی شخص رجب میں ایک روزہ رکھے اور اسے پرہیز گاری سے پورا کرے تو وہ دروازہ اور وہ دن جس دن اس نے روزہ رکھا اس بندے کے لیے اللہ رب العزت سے مغفرت طلب کریں گے اور عرض کریں گے یا اللہ اس بندے کو بخش دے. اور اگر وہ شخص بغیر پرہیزگاری کے روزہ گزارتا ہے تو پھر وہ دروازہ اور دن اس کی بخشش کی درخواست نہیں کریں گے، اور اس شخص سے کہتے ہیں اے بندے تیرے نفس نے تجھے دھوکہ دیا، تو میٹھے میٹھے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں معلوم ہو کہ روزے سے مقصود صرف بھوک پیاس نہیں، تمام اعضاء کو گناہوں سے بچانا بھی ضروری ہے. اگر روزہ رکھنے کے باوجود بھی گناہوں کا سلسلہ جاری رہا تو پھر سخت محرومی ہے،
میرے آقا نعمت امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت حامی سنت ناحی بدعت پیر طریقت عالم شریعت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فرماتے ہیں کہ فوائد نہاد میں حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا 27 رجب کو مجھے نبوت عطا ہوئی، جو اس دن کا روزہ رکھے اور افطار کے وقت دعا کرے 10 برس کے گناہوں کا کفارہ ہو۔ سبحان اللہ، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرت سیدنا ابو رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے کہ جو رجب کی 27ویں کا روزہ رکھے اللہ تعالی اس کے لیے 60 مہینوں یعنی 5 سال کے روزوں کا ثواب لکھے گا، اور یہ وہ دن ہے جس میں جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے لیے پیغمبری لے کر نازل ہوئے۔ سبحان اللہ۔ حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، اللہ کے محبوب دانا غیوب منزہ علی العیوب عز و جل صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ذی شان ہے، رجب میں ایک دن اور رات ہے، جو اس دن روزہ رکھے اور رات کو قیام یعنی عبادت کرے تو گویا اس نے 100 سال کے روزے رکھے، اور یہ رجب کی 27 تاریخ ہے۔ اسی دن محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اللہ عز و جل نے مبعوث فرمایا۔ سبحان اللہ۔ میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، رجب شریف کی تو کیا شان ہے کہ اس کی 27ویں شب کو تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اعلان نبوت کی اجازت ملی، پہلی وحی نازل ہوئی، جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا پتلا بھی نہ بنا تھا، اس سے پہلے کہ آپ تو نبی ہیں۔ جیسے کسی شاعر نے اس کو یوں بیان کیا، آدم کا پتلا صلی اللہ علیہ
رہبر صادق شاف عرش صلی اللہ علیہ وسلم. اپنے کپڑے خود دھو لینا خاک کے بستر پر سو لینا. اپنے کپڑے خود دھو لینا خاک کے بستر پر سو لینا. سادہ سادہ نیک طبیعت صلی اللہ علیہ وسلم. کھانا تو دیکھو جو کی روٹی بیچنا میٹھے میٹھے پیارے پیارے اسلامی بھائیو، رجب شریف کی تو کیا بہاریں ہیں. وہ تو مسلمان کی پریشانی دور کرنا اور اس کے کام آنا زبردست ثواب کا کام ہے، مگر یہی اگر سعادت رجب شریف میں مل جاتی ہے تو وارے ہی نیارے ہیں. چنانچہ حضرت سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جو ماہ رجب المرجب میں کسی مسلمان کی پریشانی دور کرے تو اللہ رب العزت اس کو جنت میں ایک ایسا محل عطا فرمائے گا جو حد نظر تک وسیع ہوگا. تم رجب المرجب کا احترام کرو، اللہ رب العالمین تمہارا ہزار کرامتوں کے ساتھ اکرام فرمائے گا. صلو علی الحبیب. تو میٹھے میٹھے سمے بھائیوں، ابھی رجب شریف کی تو آمد ہوئی نہیں، نہ جانے ہم جیئیں گے نہیں جیئیں گے. اگرچہ رجب کل آ رہی ہو لیکن آگاہ اپنی موت سے کوئی بچن نہیں. سامان سو برس کا ہے، پل کی خبر، کیا پتا آج ہی موت آ جائے. تو کیوں نہ ہم نیت کر لیں کہ ہم رجب المرجب کو اگر حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے تو ہم نیت کرتے ہیں کم ہو سکا تو رجب المرجب کی 27ویں کی نسبت سے 27 مسلمانوں کی پریشانی دور کرنے کی کوشش کریں گے. اور دل اگر مضبوط ہے کہ ہم 27 کی بس پریشانی دور کرنے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے تو انشاءاللہ 27 کا ثواب نیت کا انشاءاللہ، اور کم کی نیت کریں گے تو کم کا. 27 کی نیت ہو جائے تو مدینہ مدینہ، جبکہ آپ کو یوں لگے کہ واقعی میں ایسا کروں گا. خالی نیت نیت نہیں ہوتی، نیت دل کے ابھار کو بولتے ہیں کہ واقعی آپ طے ہے. پھر موقع نہیں ملا اور نہیں کر پایا، بھول گیا، وہ الگ بات ہے، پر نیت کا انشاءاللہ ثواب مل جائے گا. کہ حدیث پاک میں ہے، اچھی نیت بندے کو جنت میں داخل کر دیتی ہے. نیت المومن خیر من عملہ، مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. اچھی اچھی نیتیں ہمیں کرتے رہنے چاہیے.
حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبیوں کے سالار بے کسوں کے مددگار، شفیق روز شمار جناب احمد مختار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے، مشک بار ہے، رجب میں ایک رات ہے کہ اس میں نیک عمل کرنے والے کو 100 برس کی نیکیوں کا ثواب ہے، اور وہ رجب کی 27ویں شب ہے۔ مزید اس حدیث میں فرمایا، جو اس میں 12 رکعت پڑھے، ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ اور ایک سورت، اور ہر 2 رکعت پر التحیات، اور آخر میں سلام پھیرنے کے بعد 100 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، 100 بار استغفار اور 100 بار درود پاک پڑھے، اور اپنی دنیا و آخرت سے جس چیز کی چاہے دعا مانگے، اور صبح کو روزہ رکھے، تو اللہ تعالیٰ اس کی سب دعائیں قبول فرمائے گا، سوائے اس دعا کے جو گناہ کے لیے ہو۔ حدیث شریف میں کہ 100 بار استغفار پڑھے، 100 بار استغفار سے مراد کیا؟ نے 100 مرتبہ یہ کہنا استغفار استغفار استغفار، کیا مراد؟ کوئی سمجھتا ہے استغفار کس کو بولتے ہیں؟ آپ میں سے کوئی رہنمائی کرے گا؟ یہ کسوٹی ہے تاکہ آپ کو ذہن میں آ جائے کہ یہ بہت ساری حدیثوں استغفار کہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بھی ہے کہ روزانہ 70 بار استغفار فرماتے تھے، ایک روایت میں 100 بار استغفار فرماتے تھے۔ استغفار کا کیا مطلب؟ توبہ کرنا، جی توبہ کرنا، مگر کس طرح؟ 100 بار استغفار، تو یوں تو سید الاستغفار بھی جو آپ کے شجرہ قادریہ رضویہ میں سید الاستغفار لکھا ہو آپ نے، تو یہ بھی پڑھا جا سکتا ہے 100 بار، اور مختصر الفاظ میں بھی استغفار ہے۔ سب سے مختصر لفظ جو استغفار کا وہ کیا ہے؟ استغفر اللہ۔ تو اگر 100 بار یہ پڑھ لیں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، تو یہ بھی 100 بار استغفار ہوں گے۔ سبحان اللہ، صلوا علی النبی صلی اللہ علیہ، توبوا الی اللہ استغفر اللہ، صلوا علی النبی صلی اللہ علیہ محمد۔ میٹھے میٹھے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، اللہ غفار عز و جل کے نزدیک 4 مہینے خصوصیت کے ساتھ حرمت والے، چنانچہ سورۃ التوبہ میں ارشاد ہوتا ہے، عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين۔ میرے آقا نعمت امام اہل سنت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروانہ شرع رسالت مجدد دین و ملت عالم شریعت پیر طریقت باعث خیر و برکت حامی سنت ماحی بدعت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن، اپنے شعرہ آفاق ترجمہ قرآن کنز الایمان میں اس کا ترجمہ کچھ یوں کرتے ہیں، بے شک مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک 12 مہینے ہیں، اللہ کی کتاب میں جب سے اس نے آسمان و زمین بنائے ان میں سے 4 حرمت والے ہیں، یہ سیدھا دین ہے، تو ان مہینوں میں اپنی جان پر ظلم نہ کرو اور مشرکوں سے ہر وقت لڑو جیسا وہ تم سے ہر وقت لڑتے ہیں، اور جان لو کہ اللہ عز و جل پرہیزگاروں کے ساتھ ہے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائی، اس آیت مقدسہ میں قمری مہینوں کا ذکر ہے جس کو ہم مدنی مہینے بولتے ہیں، مدنی مادہ اور سارے بولتے ہیں، کیونکہ اس کا آغاز ہجری سے ہوتا ہے اور ہجرت کا تعلق مدینے سے، مکے سے مدینے ہجرت فرمائی، اور ہجری سین کا آغاز جانتے ہو کس نے کیا؟ کون کون جانتا ہے؟ ہاتھ کھڑا کیجیے۔ سبحان اللہ، حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے اس کا آغاز کیا، ان کو غوثیہ رنگ کا قلم تحفے پیش کیا جائے گا۔ سبحان اللہ،
میرے آتا کا سبز سبز گنبد ہے اور میرے پیر و مرشد غوث اعظم کے گنبد کا رنگ نیلا گنبد. دیکھیے الحمدللہ میری ڈائری بھی نیلی ہے گوشت پر. سبحان اللہ. میرا تکیہ سبز رنگ, سبز رنگ سے بھی ہمیں پیار ہے اور نیلے رنگ سے بھی ہمیں پیار ہے. انشاءاللہ اپنا بیڑا پار ہے انشاءاللہ. تو ہجری سنگھ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع فرمایا, کاش اس کا بھی کچھ یاد رہے ہم کو سلسلہ. بہت مشکل ہے کہ میں اگر لاکھوں کے اجتماع میں پوچھوں کہ کس کس کو 12 مہینوں کے نام یاد ہیں ہجری سن کے حساب سے, شاید بہت تھوڑے بتا پائیں, بڑا افسوس ہے. اور اگر انگریزی مہینے سال کا پوچھوں گا تو پھٹافٹ بولنا شروع کر دیں گے, جنوری فروری مارچ, ہے نا. مدنی ماہ کا کس کو یاد ہے؟ سبحان اللہ, ماشاء اللہ, کافی سارے بھائی کو یاد ہے. یہ دعوت اسلامی کی برکت ہے الحمدللہ. تو محرم سفر, ربیع الاول ربیع الاخر, جمادی الاول جمادی الاخر, رجب شابان رمضان شوال ذکر ذلحج, خلاص سبحان اللہ. یہ 12 ماہ ہے تو مسلمانوں کو کم از کم 12 مہینے تو یاد ہونے چاہیے. میں مبلغ بنوں سنتوں کا خوب چرچا کروں سنتوں کا, ہو کرم بحر خاک مدینہ. عطائے رسول سلطان الہند خواجہ خواجگاں مرید عثمان ہرونی مرشد بختیار کاکی حضرت سید معین الدین چشتی اجمیری المعروف خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ, جنہوں نے ہند میں بسنے والے لاکھوں غیر مسلموں کو کلمہ حق پڑھا کر زیست حقیقی سے روشناس کرایا. آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا عرس مبارک ہر سال رجب المرجب کے پہلے عشرے میں بڑی عقیدت و احترام سے منایا جاتا ہے. اسی پر مسرت موقع پر الحمدللہ عزوجل گزشتہ سالوں کی طرح اس سال بھی فیضان خواجہ غریب نواز سے عاشقان رسول کے دلوں کو منور کرنے کے لیے مدنی چینل 30 اپریل بروز بدھ سے 7 مئی بروز بدھ تک فیضان خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی براہ راست ٹرانسمیشن کا آغاز کر چکا ہے. فیضان خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ میں آج رات ولی کی سیاحت سے مزین سفر خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ 4 مئی بروز اتوار کرامات خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ, 5 مئی بروز پیر مرید عثمان ہرونی کی کرامت سے لبریز کرامات خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ, 6 مئی بروز منگل جانیے مرشد بختیار کاکی کا پیغام اسلام, موضوع خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی نیکی کی دعوت, 7 مئی بروز بدھ ملاحظہ کیجئے فکر آخرت میں ہما وقت مبتلا رہنے والے خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کا سفر آخرت. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. خلفائے ثلاثہ جو ہوتے ہیں یہ تجارت کیا کرتے ہیں, یہ ایک نظام قدرت ہے کہ جب انسان کاروبار کرتا ہے ایک معیشت چلتی ہے. تو دین و نصیحہ, دین خیر خائی کا نام, میری دولت میرا مال میری ضرورت پوری کرنے کے لیے, اگر یہ میرا مال میری ضرورت پوری نہیں کرتا میرے کس کام کا, میں بیمار ہوں میں دوائی لیتا ہوں اور میرے مال کے تو اتنی برکت نہیں ہے کہ میری دوائی میں شفا آ جائے, بتائیے میرا یہ مال کس کام. حرام کا مال ہوگا تو صدقہ و خیرات بھی کرے گا تو کون سا قبول ہوگا. اور میری تاجر برادری تمہیں کیا ہوگا یار, آپ کے صرف سود میں پڑنے کی وجہ سے ہماری مارکیٹ مہنگی ہے, آج ہمارا کاروبار ٹھپ ہو رہا ہے. حرام روزی کمانے والوں, ملاوٹ کا مال بیچنے والوں, رشوت کا بازار گرم کرنے والوں, کہ تم سمجھتے ہو کہ تمہاری حرام روزی کے اندر تمہیں اور تمہارے بچوں کو شفا ملے گی؟ آخر ہم اپنے ہی نفع پر نظر جما کر کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ دوسروں کے مال کو اپنی تجوری میں بھرنے کی تمنا لے کے بیٹھے, تم اس کی ایک جیب خالی کرو گے کوئی چور تمہاری پوری تجوری خالی کر کے لے جائے گا. کڑوا بو گے کڑوا کاٹو گے, میٹھا بو گے میٹھا کاٹو گے, کیا بنے گا آخر؟ اسی طرح گناہوں بھری زندگی گزارتے گزارتے آخر ایک دن تو مر کر قبر میں دفن ہو گئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی
محمد، مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. یا معین الدین اجمیری کرم دشمنوں میں ہو گیا صدیق کا صدقہ بچا، دشمنوں میں ہو گیا صدیق کا صدقہ بچا،
خواجہ المدد خواجہ پیا خواجہ پیا خواجہ پیا المدد خواجہ پیا خواجہ خواجہ پیا المدد خواجہ پیا خواجہ پیا خواجہ پیا حج کی مل جائے سعادت سبز گنبد دیکھ لو ہاتھ اٹھا کر کر دعا خواجہ جا پیا خواجہ جا پیا خاتمہ بالخیر ہو میٹھے مدینے میں میرا خاتمہ بالخیر ہو میٹھے مدینے میں کر کر دعا خواجہ پیا خواجہ جا پیا ہاتھ اٹھا کر کر دعا ہاتھ اٹھا کر کر دعا خواجہ پیا خواجہ پیا میرے خواجہ پیا میرے خواجہ پیا میرے خواجہ پیا مطلب ہے نا مور ہے میرا ہلو ہے ڈیڑھ سال سے میں بیمار ہوں مجھے میں پڑا علاج میں نے بہت کروا لیا ڈاکٹر علاج کرا لیا صحیح ہو جاتا ہوں خراب ہو جاتا ہوں صحیح ہو جاتا ہوں پھر خراب ہو جاتا ہوں لیکن اب میرے ساتھ مسئلہ ایسا ہو رہا میں صحیح نہیں ہو رہا سر جی مجھے اس مسئلے کا حل بتا دو انور بھائی آپ نے فرمایا کہ ریڑھ کی ہڈی میں کافی درد رہتا ہے اور آپ نے بہت ڈاکٹری علاج بھی کروایا لیکن افاقہ نہیں ہو پا رہا اور یہ بھی فرمایا کہ تھوڑا سا فائدہ ہوتا ہے پھر درد ہونا شروع ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے بیماریاں یہ سبب رحمت ہوتی ہیں گناہوں کا کفارہ بھی ہوتی ہیں ہم دعا بھی کرتے ہیں انور بھائی آپ کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اس بیماری کو کفارہ سیئات بنا کر سبب ترقی درجات بنائے انور بھائی روحانی علاج بھی سماعت فرما لیجئے آپ کو چاہیے کہ آپ درد کے مقام پر اپنا سیدھا ہاتھ رکھ کر اب جیسے آپ کی ریڑھ کی ہڈی میں درد ہے تو ریڑھ کی ہڈی پہ اپنا سیدھا ہاتھ رکھ کر آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 مرتبہ اور 7 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیجئے دعا بھی سماعت فرمائیے آپ اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عزوجل
یکم مئی بروز جمعرات صبح 7:30 بجے جانیے مقصد حیات سلسلہ اسلامی زندگی میں براہ راست، صبح 10:10 پر دیکھیے امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ کا سنت بھرا بیان، موضوع ہے کھانے کا اسلامی طریقہ، اس طرف بھی ذرا کرم، دن 11 بجے فضول رسم و رواج سے محفوظ رہنے کے لیے دیکھیے سلسلہ اسلام اور شادی، اس طرف بھی ذرا کرم، دن 12 بجے امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ کا سنت بھرا بیان، موضوع ہے نورانی پہاڑ رجب کی بہاریں، لگا آسرا غریب نواز، فیدان خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ میں، دن 1 بجے ملاحظہ کیجئے فیوز و برکات سے لبریز مقامات پر مبنی مقام اولیاء، نواز سپہر 4 بجے سنتوں کی کاوشوں پر مبنی دعوت اسلامی کی مدنی خبریں، ہر گھڑی شام 5 بجے حقائق و نصیحت پر مبنی سنت بھرا بیان، رات 7:15 بجے براہ راست ہفتہ وار سنت بھرا اجتماع، غریب نواز ہفتہ وار سنت بھرے اجتماع کے بعد دیکھیے خدمات دعوت اسلامی سے مزین دعوت اسلامی کی مدنی خبریں براہ راست، رات 9:30 بجے ہند کے ہفتہ وار سنت بھرے اجتماع کے لیے سنت بھرا بیان براہ راست، ہفتہ وار سنت بھرے اجتماع کے بعد دیکھیے فیدان خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ میں ملاحظہ کیجئے براہ راست سلطان الہند کی مبارک زندگی سے سجا خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی زندگی کے ابتدائی حالات، جب تیرا در ہے وا غریب نواز، رات 12 بجے دعوت اسلامی کی مدنی خبریں، وا غریب نواز، رات 12:40 پر زیست سرکش سے پلٹنے والوں کا سلسلہ مدنی انقلاب، رات 2 بجے فضول رسم و رواج سے محفوظ رہنے کے لیے دیکھیے سلسلہ اسلام اور شادی مشکل کشا غریب نواز، مدنی چینل پر ہم تو مانگیں گے مانگے جائیں گے، ہم تو مانگیں گے مانگے جائیں گے، ایک بار حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کا گزر ایک نورانی جگمگاتے پہاڑ پر ہوا، آپ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام نے بارگاہ خداوندی عزوجل میں عرض کی، یا اللہ عزوجل اس پہاڑ کو قوت گویائی یعنی بولنے کی طاقت عطا فرما، وہ پہاڑ بول پڑا، یا روح اللہ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام آپ کیا چاہتے ہیں؟ فرمایا اپنا حال بیان کر، پہاڑ بولا میرے اندر ایک آدمی رہتا ہے، حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام نے بارگاہ الہی عزوجل میں عرض کی، یا اللہ عزوجل اس کو مجھ پر ظاہر فرما دے، یکایک پہاڑ شک ہو گیا، پھٹ گیا اور اس میں سے چاند سا چہرہ چمکاتے ہوئے ایک بزرگ برآمد ہوئے، انہوں نے عرض کی کہ میں حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کا امتی ہوں، میں نے اللہ عزوجل سے یہ دعا کی ہوئی ہے کہ یا اللہ عزوجل مجھے اپنے پیارے محبوب نبی آخر الزمان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بعثت مبارک تک زندہ رکھے، تاکہ میں ان کی زیارت بھی کروں اور ان کا امتی بننے کا شرف بھی حاصل کروں، الحمدللہ عزوجل میں اس پہاڑ میں 600 سال سے اللہ عزوجل کی عبادت میں مشغول ہوں، حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام نے بارگاہ خداوندی عزوجل میں عرض کی، یا اللہ عزوجل کیا روئے زمین پر کوئی بندہ اس شخص سے بڑھ کر بھی تیرے یہاں مکرم ہے؟ ارشاد ہوا، اے عیسیٰ علیہ السلام، امت محمدی میں جو ماہ رجب کا ایک روزہ رکھ لے وہ میرے نزدیک اس سے بھی زیادہ مکرم ہیں، اللہ عزوجل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت۔ مدنی چینل کے ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ واقعہ آپ کو کس رسالے سے پڑھ کر سنایا؟ یہ واقعہ ہمارے شیخ طریقت امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس ستار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہ العالیہ کے رسالے کفن کی واپسی سے پڑھ کر سنایا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اس رسالے میں کیا کیا ہے؟ بیج بونے کا مہینہ، 5 بابرکت راتیں، رجب کے ایک روزے کی فضیلت، 2 سال کی عبادت کا ثواب، نورانی پہاڑ، رجب کے کنڈے اور
مکتوب عطار، آج ہی یہ رسالہ کفن کی واپسی دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ سے ہدیۃً حاصل کیجیے، اور دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.dawatislami.net سے حاصل کر سکتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم said نیت المؤمن خیر من عملہ، the intention of a mu'min is better than his action. Before watching this program, please make good intentions in order to seek the pleasure of Allah Azza wa Jal and to gain lots of virtues. For the sake of gaining the pleasure of Allah Azza wa Jal, I will seek ilm-e-deen. After acquiring knowledge from this program, I will convey it to others as an invitation towards righteousness. I will note down the important points. I will watch this program from beginning to end inshaallah azza wa jal. Main muballigh banu sultan ka ub charcha karu sultan ka ho karam behre khaake madina